پہلی بات ہے کہ یہ سال میں ایک ایسے اوارڈز ہیں جو خاص ہیں کیونکہ پریوار بہت بڑا ہے, لائنز فیملی پورے وشو میں ہے, اور اچھا لگتا ہے جب اتنی بڑی کمیٹی جب وہ چناؤ کرتی ہے اور کہیں نہ کہیں ایک جوری ہوتی ہے جو جڑی ہوتی ہے, اور جب آپ کا چناؤ ہوتا ہے تو اچھا لگتا ہے کیونکہ آپ اتنی محنت کرتے ہیں, ہم سب محنت کرتے ہیں, اور جب محنت رنگ لاتی ہے ایسے ایک اتنے اچھے ایوارڈ فنکشن کے روپ میں اور آپ کا ایوارڈ ملتا ہے تو ظاہر سی بات ہے اچھا لگتا ہے, خوشی ملتی ہے اور کہیں نہ کہیں ایک پروتساہن بھی ملتا ہے. آج ہی ہوا جی. ہاں جی بالکل بالکل, آج ہمارے شو کو 200 ایپیسوڈ پورے ہوئے ہیں, اور میری جو انٹری ہوئی تھی وہ ہوئی تھی 97th ایپیسوڈ میں, اور 200 پورے ہو گئے. اچھا لگ رہا ہے کہ اچھا شو ہوتا ہے جب ایک اچھی ٹیم ہو تو بہت جلدی وقت نکل جاتا ہے. امید ہے کہ 200 جو ہے وہ 2000 ہو اور اچھا شو چلے اور لوگ بور نہ ہوں, اور اب تک جو ہم نے کوشش کی ہے کہ جو مسکان ہے وہ برقرار ہے سب کے چہرے پر اور وہ برقرار رہی ہے, تو امید ہے کہ آگے بھی رہے. پروڈکشن یار, جب میں پروڈکشن کھولوں گا سب سے پہلے میں آپ کو فون کروں گا, بٹ ابھی تو فی الحال میری روچی جو ہے وہ ایکٹنگ کی ہو رہی ہے. پروڈکشن کھولنے کا ڈیفینیٹ ذہن میں تو ہے, اور کبھی اس کے بارے میں سوچا کبھی بھی اگر ایسا کچھ ہوا پلاننگ تو آئی ول ڈیفینیٹلی نو, بٹ ایٹ دا مومنٹ اٹس اے لاٹ اباؤٹ ایکٹنگ. تھینک یو.